السلام علیکم ایوہ النبی، عظمت والے مصطفیٰ تجھ پر تیرے خدا کا سلام ہو۔ السلام علیکم ایوہ النبی، یہ جو علیکم کے اندر قاف ہے نا، یہ بھی ایک بڑا خوبصورت نقطہ ہے۔ بندہ اس سے گفتگو کرتا ہوتا ہے جو سامنے موجود ہوتا ہے، پتا چلا کہ رب نے علیکم کا لفظ بول کر قیامت تک کے لیے بتا دیا کہ میرا مصطفیٰ بھی زندہ ہے، اور جو نبی موت کا ذائقہ چکھنے کے بعد بھی اللہ نے سب کو زندگی بخش دی ہے، تو السلام علیکم ایوہ النبی۔ اور ابھی آپ نے ایک اور بات بھی سنی ہے، جب حضور کو رات میں تشریف رکھتے ہیں تو حضور کی آنکھوں سے آنسو مبارک تشریف لائے، آپ کے گال مبارک پہ چہرے و دہا پہ جو ملاقا کی آنکھوں سے آنسو آئے، امت کو یاد کیا، اب دیکھے رب تعالیٰ اپنے مصطفیٰ پہ درود بھیج رہا ہے۔ لیکن کیا ہے، مصطفیٰ نے آگے سے پھر عرض کیا، مولا مجھ اکیلے پہ نہیں، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، مولا میرے تلے پہ نہیں، ساڈے سب پہ تیرا سلام ہوئے تو میرے نیک بندے پہ تیرا سلام ہوگا۔ جب یہ بات ہوئی نا تو فرشتوں نے یہ گفتگو سنی ہوگی، تو علماء لکھتے ہیں، صوفیاء لکھتے ہیں، کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول محمد عبد رسول، اس بات کی گواہی دی، تو اللہ نے یہ ساری باتوں کو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے کلمہ پڑھنے والوں کے ہر نماز کے اندر رکھ دی۔ فرمایا کہ لوگوں، میں نے مصطفیٰ کو اپنے پاس بلا کر معراج کروائی ہے، اور تمہاری معراج ہم بھی دماغ میں رکھ دی ہے۔ تیری معراج کے دور عرش بڑی تک پہنچا، میری معراج کے میں تیرے قدم تک پہنچا۔ اور علامہ اقبال نے فرمایا تھا کہ لو بھی تو قلم بھی تو، تیرا وجود الکتاب گنبد آبگینہ رنگ، تیرے محیط میں حباب اور شوق تیرا، اگر نہ ہو میری نماز کا ایمان تو میرا قیام بھی حجاب، میرا سجود بھی حجاب۔ علامہ سرکار آئیں، یہ ایک نماز ایسا خوبصورت عمل ہے جو بندہ مومن کے لیے، ہمارے نبی نے خود فرما دیا الصلاۃ معراج المؤمنین، یہ نماز کیا ہے مومنوں کے لیے معراج ہے۔ اور آخری بات سنیے، جب یہی وقت تھا نا، مکہ کی دھرتی تھی، تو نبیوں کے سلطان نے آگے بتایا، ارے اس جھیل بھی ہل رہی تھی، ارے پانی بھی تو اسی طرح تھا، بستر بھی محمد عربی کا گرم رہا، میں دوا بھی ہوں، آیا بھی ہوں، باتیں بھی کی ہیں، ارے سنو، میں گیا بھی تھا، آیا بھی ہوں۔ ابو جہل کو پتا چلا، وہ دوڑا دوڑا گیا، چاہتے کہا ابو بکر دیکھو ایک بندہ کرتا ہے، میں گیا بھی ہوں، آیا بھی ہوں۔ فرمایا کہا کس نے ہے، کہا جس کا پورے کلمہ پڑا ہے۔ آپ نے فرمایا ہوگا، اس سارے نبی کی زبان کے سارے واسطے قرآن، کسی ہور کا بیان چنگال لگتا ہی نہیں۔ وہ ابو جہل، وہ تیرے جیسا ہوتا تو مان لیتے کہ نہیں گیا تھا، جب گیا ہی مصطفیٰ ہے تو پھر مانا بھی ہوگا کہ مصطفیٰ گئے بھی ہیں، آئے بھی ہیں۔ تو اللہ نے اسی وقت آپ کو یہ لقب عطا کیا، اس صدیق اکبر کا اللہ نے آپ کو یہ بڑا خوبصورت مقام دیا۔ ہمارے ذمہ خود خدا نے سوڑیا نشانہ بتائیاں تیریاں، خود خدا نے سوڑیا نشانہ بتائیاں تیریاں، جو اللہ نے آپ کو مقام دیا ہے۔ اور آپ نے یہ بھی بات سنی ہے کہ پیار انج کیتا خدا نے ناد تیرے سوڑیا، کہ جھوٹے تو جبریل کو تلیاں چمائیاں تیریاں، نوریاں دے شاہ کو ہو اتلیاں چمائیاں تیریاں۔ دوستان مکرم، یہ الحمدللہ ہم لوگ خوش بخت ہیں کہ اللہ نے ایسا عقیدہ دیا، اللہ نے ایسا ایمان دیا کہ ہم الحمدللہ عظمت و شان مصطفیٰ سمجھنے والے ہیں۔ اللہ کریم ہم سب کو عمل کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ اللہ کریم۔